بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فكيف أنت إذا مرج الناس عهودهم وخفت أماناتهم وكانوا هكذا وشبك بين أصابعه. قلت يا رسول الله فبما نحن؟ فقال ألزم بيتك وأمسك عليك لسانك وخذ ما تعرف ودع ما تنكر، عليك بأمر خاصة نفسك ودع عنك أمر العامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم سامعین، اس سورة انفال کی ایک آیت اور سنن ابی داود، سنن نسائی الکبریٰ، سنن ابن ماجہ، مسند احمد بن حنبل اور حاکم کی ایک حدیث میں نے پڑھی ہے. آج انشاءاللہ قرآن پاک کی اسی آیت اور نبی علیہ السلام کی اسی حدیث کے متعلق ہم کچھ باتیں کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب ہو. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانفال کی آیت واتقوا فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا خاصا، اللہ رب العالمین نے فرمایا اے لوگو تم اس فتنے سے بچو جو فتنہ کرنے والے ذمہ دار تو تمہیں چند لوگ ہوں گے لیکن عذاب آئے گا. فتنے میں پر عذاب آیا یا فتنہ جو آ ہوگا وہ تمام عام لوگ اس میں شامل ہو جائیں گے. ابتدا کرنے والے، ایجاد کرنے والے، فتنہ برپا کرنے والے چند ہوں گے لیکن لپیٹ میں سب لوگ بن آئیں گے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصا. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ہم تمام لوگوں کو فتنوں سے بچنے اور بچانے کا حکم دیا ہے. فتنہ کس کو کہتے ہیں؟ لغت کے اعتبار سے فتنے کی بہت سارے معنی بیان کیے گئے، لیکن سب سے آسان معنی جو آپ لوگوں کو ہم بتا سکتے ہیں وہ یہ ہے، فتنہ کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو اسلام کے بگاڑ اور مسلمانوں میں فساد کا ذریعہ بنے، اس کا نام کیا ہے؟ فتنہ.
جو اسلام کے میں بگاڑ پیدا کرے اس کا نام ہے فساد. جو انسان کے اعمال میں، عقائد میں، گفتار میں، کردار میں، چال چلن میں، ہمارے مسلم سوسائٹی اور معاشرے میں جو چیزیں بگاڑ پیدا کریں ان کا نام کیا ہے؟ فتنہ. اور یہ کبھی شرک و بدعات کی شکل میں ہوتا ہے، سمجھ گئے نا، کبھی قتل و غارت اور خونریزی کی شکل میں ہوتا ہے فتنہ، کبھی یہاں تک کہ انسان کا مال اور انسان کی اولاد اگر اللہ تعالی کی ذکر میں، عبادت میں، اطاعت و فرما برداری میں رکاوٹ ڈالے تو اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ فساد، جیسے قرآن پاک نے واضح طور پر بیان کیا ہے. تو فتنہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چیزیں جو ہمارے اسلامی عقائد، اسلامی کلچر، اسلامی عادات کو برباد کریں، مسلمانوں میں بگاڑ پھیلائیں. کبھی وہ جنگ و جدال کے شکل میں ہوتا ہے، جنگ و جدال کے شکل میں، کبھی کچھ برائیاں ہوتی ان کی شکل میں، ہر وہ چیز جس سے ہمارے اسلام عقائد، ہمارے اعمال، ہمارے امن و امان اور اس ہمارے معاشرے، اسلام کو نقصان پہنچانے والی ہو چیز ہو، جو فساد جس کی وجہ سے بگاڑ پیدا ہو رہا ہو، فساد، جنگ جدال یا عقائد میں فساد، انہی تمام چیزوں کا نام کیا ہے؟ فساد. اب کوئی ایک چیز، کسی ایک چیز کو فتنہ نہیں کہا جا سکتا، سمجھ گئے نا. نبی علیہ السلام جمعے کے خطبہ دے رہے ہیں، خطبے کی حالت میں حسن اور حسین آ رہے تھے، نہا دھل کر کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے تیار کیا، بہترین قسم کے جوڑے جو میسر تھے پہنائے، اور کہا جاؤ نانا سان جان جمعہ پڑھا رہے ہیں، تم بھی پڑھ کر کے جاؤ. دونوں چھوٹے چھوٹے تھے، چلے سامنے سے اللہ کے رسول نے دیکھا کہ آ رہے ہیں دونوں نواز سے، اور ایک اٹھتا ہے تو دوسرا گرتا ہے، دوسرا گرتا ہے تو پہلا کھڑا ہوتا ہے. کم عمر تھے دونوں، کم سن. نبی علیہ السلام ممبر سے خطبہ چھوڑ دیا، ممبر سے اترے اور چلے گئے، اپنے دونوں نواسوں کو اٹھایا اور ممبر پہ لا کر کے بیٹھا اور فرمایا لوگوں، اللہ نے صحیح فرمایا، انما اموالکم واولادکم فتنہ. دیکھو یہ دونوں دیکھا، میں بھی برداشت نہ کر سکا. تو یہ ہر وہ دیکھو، ہاں فتنہ، اللہ اکبر. حسن اور حسین ہو، ہو کون؟ حسن اور حسین. لیکن نبی علیہ السلام کے خطبے میں رکاوٹ بن گئے تھوڑے سے. اللہ کے رسول نے کیا ہے؟ یہی مطلب ہے جو اللہ نے قرآن میں فرمایا، یاد رکھو تمہارے مال اور تمہارے کیا ہے، دیگه کیا ہے، وہ فتنہ ہے. تو ہر وہ چیز جو ہماری آخرت میں کو خراب کرے، ہمارے دین اور عقائد کو، ہمارے امن و امان کو، اور کسی بھی شکل کی ہو، اس کو کہا جاتا ہے فساد. رب العالمین نے قرآن پاک کی اس آیت میں وعدے بھی کر دیا کہ فتنے کے اصل ذمہ دار اور مخصوص لوگ ہوتے ہیں. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. تم میں مخصوص لوگ ہوں گے جو فتنہ پھیلائیں گے، لیکن وہ فتنے کے ذمہ دار ہوں گے، لیکن وہ فتنہ بالکل عام ہو جائے گا اور عذاب آئے گا تو سب کے اوپر آئے گا. تو اللہ تعالی ہم سب کو فتنے سے بچائے. جو حدیث میں نے پڑھی ہے دوستو، اللہ اکبر، حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما کے بارے میں آپ حضرات جانتے ہیں کہ بڑے اونچے مقام و مرتبہ کے صحابی ہیں، نبی علیہ السلام کی حدیثیں لکھنے والے، بلکہ سب سے زیادہ روایات آج دنیا میں جس سے منقول ہیں وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ خود کہتے ہیں کہ لوگوں، سب سے زیادہ ہم نے حدیثیں یاد کی صرف عبداللہ ابن عمر ابن العاص ہیں جن کو ہم سے بھی زیادہ حدیثیں یاد ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لکھتے تھے اور میں لکھتا نہیں تھا. ذرا سوچیں کتنے پائے کے صحابی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ساری روایتوں میں ان کے بڑے فضائل بیان کیے گئے ہیں. بہرحال یہ صحابی رسول کہتے ہیں، نبی علیہ السلام کے ساتھ مجلس میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے ارشاد فرمایا، کیف انتم اذا ابقیت فی حصالت من حصالت الناس او کما قال علیہ السلام. اے لوگو،
آج تو تم لوگ بہت الحمدللہ مزے کی زندگی گزار رہے ہو، بڑے خوشحالی کی زندگی گزار رہے ہو، بڑے امن و امان کی، لیکن اس وقت تمہارا حال کیا ہوگا جب تم رہ جاؤ گے، تم باقی رہو گے کس کے اندر؟ حصالۃ من الناس کے اندر. حصالہ ح ف اور الف لام اور تا مربوط، حصالۃ. حصالہ کس کو کہتے ہیں؟ حصالہ کس کو کہتے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا چاول، چاول، گندم، جو، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو اگر پیسا جاتا ہے، ان کا آٹا بنایا جائے تو ان کے ساتھ ان کا چھلکا بھی کیا ہوتا ہے، وہ پیس جاتا ہے، اور بعد میں اس کو چھلنی سے چھان کر کے بھوسے کو الگ کرتے تو اس کو اسی کو عربی زبان حصالہ اور اسی کو ہمارے عراق زبان کہتے ہیں بھوسی. کیا کہتے ہیں؟ بھوسی، بیکار چیز. اشارہ آپ نے کیا کیا؟ جیسے آٹا نکال لیا گیا، بھوسی ڈال دی گئی، ایسے ہی اچھے لوگ اٹھ جائیں گے، بیکار لوگ رہ جائیں گے. ابو عبداللہ یا لوگو کیف بکم یا کیف بکا، اس وقت تم کیا کرو گے، کیسے اپنے دین و ایمان کو بچاؤ گے جب بیکار لوگوں میں باقی رہ جاؤ گے؟ یعنی نیک لوگوں کی اکثریت نہیں، نیک لوگ اٹھا لیے جائیں گے، بیکار لوگ ہوں گے، شرابی، کبابی، بے نمازی، اللہ اکبر، غیبت، چنگلی، شکوا شکایت کرنے والے، فلمیں اور آ دیکھنے والے، ساری وقت آوارگی میں ضائع کرنے والے، ایسے ہی بیکار لوگ رہ جائیں گے، اس وقت تم کیا کرو گے؟ فتنہ ایسا ہو جائے گا، تم کیا کرو گے؟ اور فتنہ کیسے ہوگا؟ مارے جت احودہم وخفت امانات ہوں. دو چیزیں بڑی اہم ہیں، اللہ رسول نے دو چیزوں کا یہاں تذکرہ کیا، بڑی اہم چیزیں ہوں. مرے جت عہود ہوں و خفت امانات ہوں، اور اس بیکار لوگ جو ہوں گے اس وقت کا ماحول کیا ہوگا؟ مرے جت عہود ہوں، وعدہ کا پورا کرنا بگاڑ دیا جائے، یعنی وعدہ خلافی عام ہو جائے گی. آدمی بات بات پر ہر وقت وعدہ خلافی کرتا رہے گا، کہے گا کچھ، کرے گا کچھ، کہے گا کل، اس کا کل پورا ہی نہیں ہوگا کبھی، سمجھ گئے نا؟ اور سمجھ گئے نا، آج تو نہیں پاکستان میں بھی بتا سکتا، ہندوستان میں ایک زمانہ ایسا تھا کہ دکاندار لکھتا تھا، ایک بورڈ بنا رکھا تھا، آج نقد کل ادھار. آپ کیا تھا کہ نہیں باقی سکتا، آج نقد کل ادھار. آج بھی سوچتا چاہیے آج کوئی نہیں کل تو آئے گے، پھر وہ بورڈ لگا ہوا، وہ کبھی کل آتا ہی نہیں، سمجھ گئے نا؟ دیکھو کیف بک اذا مرجت احود ہوں، یعنی ابھی قسم کا وعدہ ہی ہے نا، سامنے والے وعدہ توڑا جانا لے گئے، مرج کے معنی آتے ہیں فساد، وعدہ پورا کرنے میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا، عہد شکنی شروع ہو جائے گی، لوگ وعدہ خلافی کرنے کے عادی ہو جائیں گے. نمبر دو، وخفت اماناتہم، امانت داری بھی ختم ہو جائے گی. اللہ اکبر، سوچو نبی علیہ السلام نے دو چیزوں کا نام لیا، بس ساری چیزوں میں بگاڑ پیدا ہوگا، کتنی چیزوں کا آپ نام لیتے؟ دو نہایت اہم چیزوں کا نام لیا، مرے جت عہودہم، وعدہ توڑا جانے لگے گا، لوگ توڑنے لگیں گے، وعدہ خلافی عام ہو جائے گی، اور نمبر دو، وخفت اماناتہم، امانتوں میں خیانت عام ہو جائے گی. اور یہ دونوں میں نے کہا بہت اہم چیز ہے. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ نبی علیہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ قلما خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال الا لا دین لمن لا عہد له
ولا ایمان لمن لا امانه تلا. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلات والسلام اکثر اور بیشتر جب خطاب کرنے کے لیے کھڑے ہوتے، خطاب آپ کرتے، خطبہ دیتے، وعظ و نصیحت کرتے، تو کوئی بھی موضوع رہتا تھا لیکن اس خطاب میں یہ چیز آپ ضرور تاکید کرتے، الا مسلمان ہو یاد رکھنا، میرے صحابی اچھی طرح سے سن لینا، لا دین لمن لا عہد لہ ولا ایمان لمن لا امانت لہ. اس انسان کے دین اسلام کی کوئی قدر و قیمت، کوئی خیر نہیں رہ گئی اس دین کے اندر، جس انسان جو انسان وعدہ خلافی کرے. انسان وعدہ خلافی کرنے لگا تو اب سمجھو کہ اس کے دین اسلام میں اب کوئی خیر و برکت باقی نہیں رہی. سوچیں، انسان وعدہ خلافی اگر کرنے لگا تو دین اسلام کی ساری برکت جو تھی، اس انسان، وہ انسان جو اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی بیوی بچوں کے لیے، اپنے معاشرے سوسائٹی کے لیے جو دین کی برکت سے خیر و برکت بن سکتا تھا، اب سب کے لیے وہ بال جان بنے گا، اب خیر و برکت نہیں بن پانا. نمبر دو، ولا ایمان لمن لا امانۃ لہ، اور جو انسان امانت دار نہ ہو اس کے ایمان کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی. انسان اگر امانت دار نہیں ہے تو اس کے ایمان میں کوئی خیر و برکت نہیں ہے. اسی لیے دوستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مومنوں کی جو صفات بیان کی، امانت داری اور وعدہ پوری کرنا، پورا کرنا، قرآن پاک کے بہت سارے مقامات پر دونوں کو ایک ساتھ، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، وہ لوگ، قلنا انها لظى نزاعة للشوى تدعو من ادبر وتولى وجمع فأوى. اے لوگوں، قیامت کے دن حشر کے میدان میں سارے عدید و اقارب، ماں اپنی اولاد کو دیکھتی ہوگی، اولاد اپنی ماں کو دیکھ رہی ہے، باپ اپنے بیٹے بیٹیوں کو پہچان رہا ہے، سامنے دیکھ رہا ہے، نظر آ رہے ہیں، اور اولاد بھی دیکھتے ہیں کہ میرے والدیں کھڑے ہوئے ہیں، رشتہ دار ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. آپ کا وہ حق بڑا جگری اور قلبی دوست جس کے لیے ماں باپ کی بھی نافرمانی کر ڈالتے تھے، وہ بھی یبصرونہم، اللہ فرماتے ایک دوسرے کو آمنے سامنے دیکھتے ہوں گے، لیکن ولا یسأل حمیم حمیما، کوئی انسان کسی کے متعلق پوچھ نہیں سکتا. کیوں؟ جہنم سامنے کھڑی ہے. کلا انھا لظا، اور آدمی کیا سوچے گا، لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی، کاش کی یہ بیوی بھی موجود ہے، سارے بچے بچیاں بیٹے بیٹیاں موجود ہیں، سارے دوست، سارے قرابت دار، اللہ اگر ہماری ساری اولاد، ماں باپ، بھائی بہن، ساری اولاد، دوست احباب سب کو لے کے جہنم میں ڈال دے، مجھے بچا لیتا تو اچھا تھا. یعنی سب کو اپنی جگہ پر جہنم میں جانے کے لیے دینے کے لیے تیار ہے، لیکن اللہ کیا فرماتے، کلا، ہرگز نہیں، انھا لظا، خبردار، یہ جہنم تیرے لیے تیار کی، تجھے آزاد کر کے تیرے بدلے کسی کو جہنم میں نہیں ڈالا جا سکتا. نزاعۃ للشوا تدعو من ادبر وتولى، نہایت بھیانک منظر ہے. لیکن اللہ نے فرمایا اس سے بچے گا کون، جو نماز کی پابندی کریں، اللہ تعالی کے عذاب سے ڈریں، آخرت کی تیاری کریں. اور وہ چند 11-12 اعمال جو اللہ نے بیان کیا، اس میں ایک عمل کیا ہے، کون لوگ بچائے جائیں گے، جن لوگوں کو بچایا جائے گا ان میں وہ لوگ بھی ہیں، والذین آمنوا، والذین اور وہ لوگ جو اللہ امانات ہیں وہ احدہم راہون،
اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں اور اپنی امانت کی کیا کرتے ہیں، وہ امانت داری کی حفاظت کرتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منافقوں کی نشانی یہ دونوں چیزیں بیان کی. آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین علامتیں نشانیاں ہوتی ہیں. اذا حدث کذبا، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. واذا وعد اخلف، اور جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے. نمبر تین، واذا اؤتمن خانا، جب امانت رکھی جائے تو امانت میں وہ خیانت کرتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طبرانی وغیرہ کی روایت، آپ نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اول ما یرفع من هذه الامه الامانه، اس امت سے سب سے پہلی چیز، دین کی چیز، ایمان، جو شریعت ہم لے کر کے آئے ہیں، دین اور ایمان کی سب سے پہلی چیز امت جو ضائع کرے گی وہ کیا ہے؟ امانت داری. امانت کا لحاظ نہیں رکھا جائے گا. اور سب سے آخری چیز نماز، سب سے پہلی چیز امانت، اور سب سے آخری چیز کیا باقی رہ جائے گی؟ اور امانت نماز ہی گئی، تو نماز سے پہلے ساری چیزیں جا چکی ہیں. آج کیا کہتا ہے بھی نمازی، نماز نہیں پڑھتے، باقی سب تو اللہ رسول کیا فرماتے ہیں؟ نماز تو اسلام تو تم نے چھوڑنا کہاں سے شروع کیا ہے؟ امانت سے. آخر میں صرف ایک چیز باقی رہ جائے گی میری امت میں، کیا؟ نماز. اور نماز بھی امت نے چھوڑ دیا، آٹھا ساٹھا کھاٹا کا ہو گیا تو پھر گیا کام سے، اب تو کوئی چیز نہ رہ گئی. سوچو ذرا. اسی لیے آپ نے ارشاد، یہ دونوں برائیاں، یہ فتنے عام ہو جائیں گے. صرف دو فتنوں کا تذکرہ کیا آپ نے، پہلا فتنہ وعدہ خلافی کا، اور دوسرا فتنہ امانت میں خیانت کا. اور یہ بھی یاد رکھیں، امانت اور وعدہ یہ دو قسم کا ہوتا ہے، دو قسم کا. کچھ وعدے ایسے ہیں جو انسان نے اللہ تعالی سے کیا ہے، اور کچھ وعدے ایسے ہیں جو انسان بندوں سے کرتا ہے، اور دونوں وعدوں کا پورا کرنا ضروری ہے. اسی طرح سے امانت بھی دو قسم کی ہے. کچھ امانتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالی نے ہمارے پاس رکھی ہیں، اللہ کی امانت، اور کچھ ایسی ہیں جو بندوں کی امانت. یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم، سورۃ الانفال کی. اے ایمان والو، تم نہ تو اللہ کی امانتوں میں خیانت کرو، اور نہ رسول کی امانت میں، اور نہ تو آپس میں ایک دوسرے کی امانت میں خیانت کرو. امانت میں خیانت، آپ نے ارشاد فرمایا، یہ وعد، اتنے فتنے آ گئے. تین چیزیں آئی نا آپ کے سامنے، نہیں یاد ہوگی. پہلی چیز کیا تھی؟ نیک لوگ اٹھ گئے، باقی جو رہے گیا وہ بھوسی. جیسے بھوسی بیکار ہوتی ہے، لوگ ڈال دیتے ہیں کچرے میں، دھان کی بھوسی کھائیتے ہیں کوئی، دھان کی بھوسی، جانور بھی کالبر نہیں کھاتا، وہ باہر پھینک دیا جاتا ہے، سمجھ گئے نا؟ چلو گندم کی، جو کی بھوسی جانور بھی کھا لیتا ہے، لیکن وہ یعنی بیکار چیز. سارے اچھے لوگ، اور نہ سمجھ میں آئے تو یہ سمجھے یہاں دبئی ہمریا میں چلے جائے فروٹ مارکیٹ میں. ابھی جب مارکیٹ بند ہوگی تو بہت سیب بھی مل جائے گا، سنترے بھی مل جائے گی، آپ کا محبوب ٹماٹر بھی ملے گا، تربوز اور خربوز بھی ملے گا، سب بیکار، بدبودار، سڑے ہوئے. کام کی جو چیز تھی دکاندار نے بیچا یا بچا تو اس کو کنارے رکھا، اور جتنی بیکار چیزیں تھیں سب اٹھا کر کے پھینک دیا. کچھ لوگ کہتے ہیں، بھائی ایک کارٹون سیب کا کتنا ہے، ٹماٹر کا کارٹون، سامنے والا کا حد کہا، بھائی ٹھیک ہے لیکن ہم دیکھ کر کے لیں گے. اب کیا کرتا ہے؟ اللہ اکبر،
अच्छा अच्छा उठाता जाता है और जो गंदा रहता है वो यही जो फेंका गया ही हुफाला है। हुफाला क्या मतलब? काम के लोग दीनदारों को अल्लाह ने उठा लिया, बाकी जो रह गए सब कचरा बेकार भूसी के माने। एक तो ये अब उसी में बकौल अल्लामा इकबाल के खाल खाल अब तक नजर आते हैं इस कौम में, कुछ करते हैं सहरगा, कहते हैं अशके सहरगाही से जो जालिम मधु। लेकिन कितना भी बदल जाए जमाना, कुछ ना कुछ लोग तो बहरहाल अच्छे रहेंगे। आपने फरमाया पूरा मुआशरा किसका होगा? भूसी जैसे बेकार लोगों का होगा। उसमें तुम जिंदगी कैसे गुजारोगे? क्यों से उस वक्त का जब माहौल फितना होगा इतना कि ना वादा का पूरा का पूरा ना वादा का लिहाज रखा जाएगा और ना तो अमानतों का ख्याल रखा जाएगा, ठीक है ना। फिर लोग कैसे होंगे? अल्लाहु अकबर, आपने बड़ी प्यारी तस्वीर दी। वकानू हा कदा व शब का बैना साबे ही, आपने शास्त्र माया। और उस वक्त जो लोग होंगे वो आपस में ऐसे होंगे, ठीक है ना, मिल गई ना, इधर की इधर, इधर की इधर। वकानू हा कदा व शब का बैना साबे, आपने फरमाया वो इस तरह से होंगे। और फिर आपने उंगलियों को एक दूसरे में डाल करके इस तरह से फंसा दिया। वकानू हा कदा, अब ये जो आपने इस तरह से इशारा करके बताया, इसका दो माना बताया जाता है अहले इल्म शुर्राह हादीस असलाफ ने दो माना बताया। नंबर एक कि उस वक्त जिए बीच बीच में अच्छे लोग होंगे, बाकी भूसी के माने बेकार लोग रह जाएंगे। वादा को पूरा करने वाला कोई न, वादा को पूरा किया जाएगा ना अमानतदारी, अमानत की हिफाजत की जाएगी, वादा खिलाफी अमानत में खयानत आम होगी, बीमारियां। और मैंने इशारा किया ये बीमार दोनों बुराइयां पैदा हो जाएंगी तो इनसे पहले हजारों, इनके बाद हजारों बुराइयां और आ जाएंगी। ये असबाब हैं, ये मेन चाबियां हैं बुराइयों की, इसके बाद बुराइयां आम हो जाएंगी। और वो लोग जो होंगे इस तरह से हो जाएंगे। एक मतलब तो ये है कि जब उन्होंने बुराइयां की, वादा खिलाफी किया, अमानत में खयानत करने लगे, तो फकानू हाकर अल्लाह ताला उनको आपस में लड़ा देगा। जिस तरह से ये दोनों दाएं तरफ का हाथ की उंगली बाएं तरफ और बाएं तरफ की दाएं तरफ घुस गई, ऐसे ही आपस में एक दूसरे से घुस घुस करके मारते होंगे, कत्ल वारदात होने दी। और तकरीबन आज क्या ख्याल है आप लोगों का? आज यही हालत है ना हमारे अंदर। आज कोई दूर से नहीं मारता, घुस ही करके मारता, कमबख्त खुद भी जाता है और सैकड़ों को लेके जाता है। देखा आपने, फरमाया हां कदा, जैसे मेरी उंगलियां घुसी हुई हैं ऐसे ही दोनों तरफ के लोग आपस में घुसे होंगे मारने के लिए। ये उसको मारना चाहे उसको मारना चाहेगा, यानी बुराइयों की सजा अल्लाह ने ये दी। अल्लाह, और इसी का तस्किरा बाद हदीसों के अंदर आया, बाद हदीसों के अंदर में वलम यनकुदु अहद अल्लाह व अहद रसूलही, और जब मेरे उम्मत के लोगों, इब्न माजा वगैरह की हदीस, अल्लाह उसके रसूल का अहद तोड़ने लगोगे और वादा खिलाफी करने लगोगे तो अल्लाह ताला तुमको आपस में लड़ा देगा। और मुसनद अहमद बिन हंबल वगैरह की वो हदीस बड़ी अहम सूरतुल माईदा की आयत, कुल हुवल कादिरु अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबा मिन फौकिकुम او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض, اللہ رب العالمین نے فرمایا, اللہ اکبر, قل هو القادر, اے گنہگارو, برائیاں کرنے والو, اللہ اس کے رسول کے حدود کو توڑنے والو, سن لو, جس رب کی اور جس رب کے رسول کی تم نافرمانی کر رہے ہو وہ اس بات پر قادر ہے, ایبس علیکم عذاب من فوقکم,
کہ تمہاری برائیوں کی وجہ سے اور تمہارے برے اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر سے سر کے اوپر سے کوئی عذاب تم پر نازل کر دے. یہ میزائل آج کیا چیز ہے؟ یہ سب اوپر ہی سے آ رہے ہیں نا، پتھر کی بارش، یہ سب. او من تحت ارجلکم، یا تم جہاں کھڑے رہتے ہو تمہارے قدموں کے نیچے سے تم پر کوئی عذاب نازل کر دے. کیا ہوگا وہ؟ زلزلہ. اللہ اکبر. اور سیلاب آ رہا ہے تو کہاں سے آ رہا ہے؟ سمندر کے کنارے کھڑے ہیں، تماشا دیکھتے ہوئے گھوم رہے ہیں، ٹہل رہے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، پکنک منا رہے ہیں، تکے کباب تلے جا رہے ہیں، موجیں آئیں سب کو لے کے، تو کہاں سے؟ او من تحت ارجلکم یا او یلبسکم شیعا. اور یہ بھی ہو سکتا ہے اوپر کے عذاب سے اللہ تم کو بچائے اور نیچے کے عذاب سے بچائے، نہ نیچے سے کوئی عذاب آئے نہ اوپر سے کوئی عذاب آئے، تم مسلمانوں کو آپس ہی میں اللہ تعالیٰ خوب لڑا دے اور ایک دوسرے کو مارتے رہو، خون ریزی کرتے رہو. دیکھا، یہ بھی اللہ کے قسم کا کیا ہے؟ عذاب ہے. ترمذی، مسند احمد بن حنبل وغیرہ کی روایت، حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، کئی صحابہ سے مروی ہے کہ نبی علیہ السلام، بلکہ صحیحین میں بھی ہے غالباً، نبی علیہ السلام آ رہے تھے، صحابہ کرام ساتھ میں، ایک محلے سے آپ گزرے، سامنے مسجد تھی، آپ مسجد میں گھس گئے، لوگوں نے سمجھا کہ نماز پڑھ رہے ہیں، واقعی آپ نماز پڑھ رہے تھے، لیکن آج تو آپ سجدے میں جاتے ہیں تو سر ہی نہیں اٹھا رہے، سارے صحابہ دیکھ رہے تھے، سر ہی نہیں اٹھا رہے، بہت دیر تک دو رکعت پڑھی اور سجدے بہت لمبے. بعض صحابہ کرام کہتے ہیں، ہم لوگوں نے کہا، یا رسول اللہ، آج تو آپ نے جو نماز پڑھی اتنا لمبا سمجھا، ہم لوگ تو ڈر گئے کہ شاید روح قبض ہو گئی، آپ اتنی دیر تک سجدہ نہیں کرتے تھے. آنے فرمایا، ہاں لقد صلیت صلاۃ راغبۃن ورہبۃن. معلوم ہے آج جو میں نے نماز پڑھی وہ عام نماز تھی ہی نہیں. آج صلیت صلاۃ راغبۃن ورہبۃن، رغبت اور رہبت، خوف اور ڈر اور دعا والی، آجدی والی نماز آج میں نے پڑھی. سألت ربی ثلاثاً، اپنے رب سے تین چیزیں آج مانگ رہا تھا، رب نے دو چیزیں تو دی، ایک تیسری دینے سے انکار کر دیا. کیا ہے یا رسول، کیا آپ نے رب سے مانگا اتنا لمبا سجدہ کہ ہم لوگوں نے سمجھا آپ کی روح قبض ہو گئی، اور آپ فرما رہے صلاۃ اور رغبتین ورہبتین، کیا مانگا آپ نے رب سے؟ ایک تو مانگا، اللہ میری امت پر ایسا کوئی عذاب نہیں ڈالنا کہ ایک ہی دن میں پوری امت ختم ہو جائے، کہیں عذاب آ جائے عبرت اور نصیحت کے لیے دوسری جگہ کے لوگ مانگوں. اللہ نے فرمایا، جاؤ میں نے دے دیا. عذاب تو نادر کریں گے، زلزلہ بھی آئے گا، طوفان بھی آئے گا، پتھر کی بارش بھی ہوگی، لیکن ایسی نہیں قوم لوط کی طرح کہ سب کے سب برباد ہو جائے، یا قوم صالح کی طرح زلزلے میں نہیں، عمومی عذاب نہیں آئے گا. اچھا اللہ، میری امت پر کسی ظالم قوم کو کبھی ایسے مسلط نہیں کرنا کہ میری امت کی ماں اور عورتوں کی عزتیں لوٹے. اللہ نے فرمایا، جاؤ میں نے یہ بھی قبول کیا، کہیں ہوگا سو ملکوں میں کہیں ایک ملک میں کچھ ایسا عذاب آئے گا تو 99 جب بھی محفوظ رہیں گے. تو دعا قبول ہو رہی تھی. میں نے کہا، اللہ چلا، اچھا ایک بات اور، وہ کیا ہے؟ میری امت کو آپس میں لڑانا نہیں، لڑنے نہیں دینا کہ ایک دوسرے کو قتل کریں، ماریں، خوردی کریں، مال لوٹیں. آنے فرمایا، اللہ نے فرمایا، تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ ساری امتوں کو تو سزا دیں اور آپ کی امت کچھ بھی کر ڈالیں ان کو سزا ہی نہ دیں؟ یہ نہیں ہو سکتا. پہلے دو تو قبول کیا، وَمَنَعَنِي الثَّالِثَةَ، اور تیسری دعا قبول کرنے سے اللہ نے منع کر دیا، نہیں قبول کریں گے. آگے بات سمجھیں، کیا تھی وہ؟
कि कम से कम इतना तो जरूर करेंगे कि जब ये गुनाह करेंगे तो इनको आपस में लड़ाएंगे। इसीलिए आज मैं कहता हूं, आज हमारे दुनिया में, पूरी दुनिया में, खुसूसन हमारे हिंदू पाक के अंदर बहुत लोग, भाई इत्तेफाक होना चाहिए, इत्तेफाक होना चाहिए, क्या ख्याल है आपका? इत्तेफाक की दावत सब देते हैं, लेकिन मैंने भी एक कॉन्फ्रेंस बताया इंडिया में, इत्तेफाक का मतलब समझते ही लोग आओ सब इकट्ठा हो जाएं, तो सब कैसे इकट्ठा होंगे भाई, कैसे इकट्ठा होंगे सोचो। और लोग ये समझते हैं कि सारी लड़ाइयां जो हैं, नहीं दुश्मन हमको लड़ा रहा है, कोई कहता है अमेरिका के एजेंट, कोई कहता है यहूदियों के एजेंट, कोई कहता है अंग्रेज इनको पैदा किया, अल्लाह हो गए। हालांकि कुरान और हदीस को देखा जाए तो आपस में इख्तिलाफात और फिरके बंदी और झगड़े और लड़ाई का एक बहुत बड़ा सबब क्या होता है? आदमी के गुनाहों और बुराइयों का सबब होता है। इसको कोई नहीं कहना चाहता कि अरे शराब खाने बंद करो, बुराइयां बंद करो, हरामकारियां बंद करो, बुराइयों से तौबा करो ताकि अल्लाह ताला तुमको एक बना दे। इसको समझते गैरों की वजह से हमारे अपने किसी करतूत का कोई दखल नहीं। अल्लाह क्या फरमाते, कुल हुवल कादिर अला अन यबअथा अलैकुम अदाबन मिन फौकिकुम व मिन तहति अर्जुलिकुम। ए लोगो, तुम्हारा तौबा कर लो गुनाहों से, वरना तुम्हारा रब कादिर है ऊपर से कोई अदाब नादिल कर दे, या नीचे से नादिल करे, या तुमको आपस में लड़ा दे। तो आयत, इस आयत में इसके अलावा और आयतें हैं नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस में, उम्मत में इख्तलाफात और आपस में झगड़े लड़ाई कत्ल खुरेबी का एक बहुत बड़ा सबब अल्लाह ने क्या बयान फरमाया है? बुराइयों का आम होना। ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदिन्नास, हर जगह फसाद फैल गया सिर्फ इस बिना पर कि लोगों के आमाल बिगड़ गए, जो करना चाहिए तो नहीं कर रहे हैं और जो ना करना चाहिए वो कर रहे हैं, नेकियां नहीं कर रहे हैं, बुराइयां कर रहे हैं। तो असल में हमारे लड़ने का एक बहुत बड़ा सबब क्या होता है कि हम लोग गुनाहों से तौबा नहीं करते। और जब रब हमें लड़ा दे हमारे गुनाहों की सजा देने के लिए, तो पूरी कायनात के लोग मिलकर के भी हमें मुत्तफिक नहीं कर सकते। समझ गया ना? इस नुक्ते पर कोई जल्दी इत्तेफाक और इत्तेहाद की बात नहीं करता, हालांकि एक बहुत बड़ा क्या है, ये सबब है। तो दोस्तों, बात चल रही थी कि ये आपस में ऐसे क्या हो जाएंगे, वो लड़ जाएंगे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, वकानू हाकदा व सबका बैना साबिए। एक माना तो ये हुआ, आई बात समझे ना, कि अल्लाह रसूल ने इससे क्या इशारा किया, ये बुराइयां बुरे नेक लोग खत्म हो जाएंगे, नेकियां करने वाले कम। और मैं समझता हूं आज गौर किया जाए, आदमी हर आदमी अपने अपने मोहल्ले का, यहां छोड़ दो तो चलो वहां का मोहल्ला, अपने बांग्लादेश का, पाकिस्तान का, बांग्लादेश और इंडिया का ले लो, जरा ईमानदारी से बताओ कि फजर की नमाज में कितने लोग आते हैं, जुमे के दिन बिल्कुल बाहर तक आदमी कहा बाहर तक, और फजर में गिने चुने आदमी, सोचो। और वो भी जुमे का दिन हो, छुट्टी वाला दिन, तो और खाली हो जाए। अभी तो ड्यूटी पे जाना रहता, ड्यूटी के बहाने बहुत सारे लोग उठते, चलो भाई उठे तो पढ़ ही ले। लेकिन सोचो दरअसल किस कदर आदमी इसने बेदीनी की राह पर आए। आज अपने मोहल्ले में ले कौन, कितने लोग हैं जो सूद से बचे हुए, अपने मोहल्लों का जायदा लो, कितने लोग हैं जिनके घरों में पर्दे का इंतजाम है। अभी तो अल्लाह ने अच्छा इंतजाम किया, सुना होगा आप लोगों ने, इंडिया में कोई बड़ी रोशन ख्याल थी, आप लोगों ने देखा है? नहीं देखा है? तीन चार दिन की खबर है, देखा है आप लोगों ने क्या? और बड़े, और अंदाजा लगता हूं हिंदू ही रही होगी मुसलमानों के नाम पर, और बहुत बड़ा इज्तिमा, नहीं हम पर्दा नहीं चाहते, नकाब नहीं चाहिए, इकट्ठा हुई। ये शायद चेन्नई के लिए, मैं कहीं तमिल जबान बोल रहे हैं लोग, तो दो तीन उसमें बड़ी रोशन क्या थे, हम बुरका जलाएंगे,
और पानी की बड़ी सी टंकी थी वो चढ़ गई वहां। हाँ सुना, ताकि सारी दुनिया देख ले। और बुरका कमबख्त लेके नहीं गई थी, ओढ़ के नहीं गई थी, क्यों? मुसलमान होती तब ना ओढ़ करके जाती है वो। हिंदू, ये बहुत बड़ी साजिश होती है, हिंदू मुसलमान के नाम पर बहुत कुछ ऐसे करते हैं। और जैसे पिटो छिड़क करके डलाना चाहा, उस दुपट्टे के पहले अल्लाह ने पहले उसी कमबख्त लगा दिया। देखा आप लोगों ने? हाँ देखा। अब चिल्ला रही है पूरी पब्लिक, चिल्ला रही है, बुझाना चाहते हैं। जब तक वो लकड़ी की तरह अकड़ नहीं गई जल करके, तब तक आग बुझी ही नहीं। अगर ये वाक्य सच्चा है तो वमा करू वमा कर अल्लाह वल्लाहु खैरुल सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यालमून व उमली लहुम इन्न कैदी मतीन। रब ने कैसे पकड़ा जालिमा औरत को, और सब अब चिल्लाने के अलावा कोई आवाज नहीं है। तो मेरे भाइयों, कहने का मतलब यह है कि आपस में इंसान, आज हमारे अंदर लड़ाइयां हो रही हैं, वादा खिलाफी, इनकी बिना पर जो रब ने लड़ाया हमको, वो इतना देखो कैसे हम लड़ रहे हैं। तो बात चल रही थी कितने पर्दे करने वाले हैं, अच्छे लोग खत्म। एक जमाना वो था कि हिंदू औरत भी बाहर निकलती थी तो लटका के निकलती थी, ताकि औरत औरत समझ के हमारा चेहरा कोई ना देख सके। ये हालत हिंदू औरत, और आज मुसलमान औरतें भी नहीं करने के लिए तैयार, बहुत सारे गुनाह। तो ऐसे एक माना तो है इन गुनाहों से, नंबर दो। दूसरा माना वकानु हाकदा व सब कबीना साब, यही दूसरा माना यह है बड़ा अहम, कि जो उस जमाने में कुछ दीनदार होंगे, यह भी बड़ा अहम माना शुरा ने किया। अल्लाह रसूल ने फरमाया कि उस वक्त लोग बेदीनी में डूबे होंगे, अच्छे लोग खत्म हो गए, भूसी की तरह लोग, बेकार लोग बाकी रहेंगे। लेकिन खाल खाल अब तक नजर आते हैं इसे उम्मत में, लोग करते हैं अशके सहरगाही से जो दाली मधु। बहरहाल नमाज पढ़ने वाले, रोजा रखने वाले, दीनदार, दीन की बातें करने वाले कुछ न कुछ तो बाकी क्यामत तक रहेंगे। अल्लाह रसूल ने फरमाया अब्दुल्ला उस जमाने में नेक और बुरे सब आपस में दोस्ती में इस तरह से मिले जुले होंगे। आदमी कहेगा एक सिर नारा हराम है, लेकिन दावत होगी तो अब वहां टोपी लगा के वो भी बैठे नजर आएंगे। हो गए रिश्ते भाई, दुनिया में जिंदगी गुजारना है तो सबको लेके चलना है, समझ गया ना। वकानू हा कदा व सब कबीना साब, यही आने फरमाया ये बुरे लोग होंगे, अच्छे लोग होंगे, लेकिन उस जमाने में अच्छे लोग और बुरे लोग आपस में क्या होंगे, रिश्ते में नाते में। आत्मल्लाह तजर्बा करो कि आज अगर आप अपने लोगों में देखें, शादी करने लगे, हाँ, सिर्फ कहीं बेटी देने की बारी आ जाए, बाप तहज्जुद गुजार, मां तहज्जुद गुजार, सब कुछ होगा, लेकिन जब शादी की बारी आए, नहीं ठीक है वो सब कुछ तो है, लेकिन वो लड़का अभी नमाज नहीं पढ़ता, नहीं सब तो ठीक है, नमाज तो बाद में भी हो जाएगा, जो हमारे साथ होता है, क्या हो, नमाज बाद में हो जाएगा। यानी जरा सोचो, एक ऐसा अमल जिस पर कुफर का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, उसकी कोई वही नहीं, एक ही घर में, एक ही घर में मां नमाजी, बाप नमाजी, बेटा बहू दोनों बेनमाजी हैं, बेटी दामाद सब बेनमाजी हैं, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता खाने में, पीने में, लेन में, देन में, उठने में, उल्फत में, मोहब्बत में। भाई क्या है भाई, नहीं वो ठीक है उसका अपना, बल्कि बाज नमाजी बूढ़े तो ऐसे भी हैं, नहीं क्या करता है, जुमे को बेचारा पढ़ लेता है, चूंकि ड्यूटी करके आता है, थका रहता है, नहीं नमाज। यानी इतने हीले भाने वल्लाह, वकानु हाकदा, देखा आपने, एक ही दस्तरखान पर, एक ही घर में, एक ही जगह पचासों किस्म के लोग आदमी होंगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया
یہ زمانہ ایسا ہوگا، کیا کرو گے عبداللہ تم اس وقت؟ وکانوا ہکذا، اور دونوں معنی شرح حدیث نے، دونوں معنی سمجھ میں آ گیا. اللہ اکبر، اللہ رب العالمین، اللہ رسول نے کیا ارشاد، اللہ تعالیٰ نے کیا بیان فرمایا، ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا واتبع هواه وكان امره فرطا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. الله اكبر. اے نبی، آپ اپنا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ رکھیں؟ جو صبح شام اللہ کو یاد کرنے والے. یریدون وجہ، جو ہر ہر لمحہ رب کی رضا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل طعامک الا تقی. آپ نے منا، اے امتی خبردار، لا تصاحب الا مؤمنا، دوست بناؤ تو صرف کس کو بناؤ؟ مومن کو. مومن سمرات کلمہ، یعنی ایمان اور عمل صالح، جو پکا مومن، سچا مومن، اس سے دوستی کرو. لیکن ہمارا، ہمارے اور آپ کے ہاں معاملے، دس آدمی دوست کے ہوں گے، اذان کے دو پر دو آدمی نماز پڑھنے کے لیے جائیں گے اور آٹھ آدمی باہر بیٹھے، یہ ہماری دوستی کا معیار ہے. وہ کانو، مل گئے نا دونوں، پھر صرف نماز کے لیے الگ ہوں گے، اب رات بھر ماشاءاللہ سب دونوں دسوں ساتھ رہیں گے، اب کوئی فرق نہیں کھانے میں، پینے میں، اس میں، اس میں. بلکہ ہوتا یہ ہے کہ وہ دو کو آج مل کر کے ان دونوں کا مذاق اڑا سکتے ہیں، لیکن وہ دو مل کر کے کبھی ان آٹھوں کو تبلیغ کرنے کی بھی نوبت ان کو نہیں آتی. وکانوا ہکذا، وکانوا ہکذا. جب اسے یہ نقشہ آپ نے کھینچا تو حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ، جب یہ حالات ہوگی تو میں کیا کروں گا؟ کچھ چاہیے نا ہمیں، آپ نے تو بتا دیا، میں کیا کروں، کیسے زندگی گزاروں؟ تو آپ نے چھ چیزوں کا حکم دیا، عبداللہ تمہیں یہ چھ چیزیں کرنی پڑیں گی. جب حالات ایسے ہوں جیسے تم نے سنا، میں نے بتایا، تو چھ چیزوں کا خاص خیال رکھ. نمبر ایک، آپ نے ارشاد فرمایا کہ یہ چھ چیزوں کا خیال کرنا. نمبر ایک، الزم بھائی تک، الزم پورا علاج ہے بھائی، ایسے ہونے کے بجائے دوستوں کے ساتھ ہوٹلوں پر، پارکوں میں، پارٹیوں میں، کلبوں میں، سمجھ گئے نا، اور صحرا میں، ان کے ساتھ ہونے کے بجائے الزم بھائی تک تو اپنے گھر میں رہنا، ضرورت کے لیے باہر جاؤ، جتنی ضرورت ہے باہر رہو، اس کے بعد کہاں جاؤ؟ الزم بھائی تک. ان دوستوں کے ساتھ فضول ٹائم برباد کرنے سے بہتر ہے تم اپنے گھر میں آ جاؤ، ٹھیک ہے نا. اسی لیے بعض روایتوں میں آیا چھ قسم کے مجلسیں ہیں، ستتن ستتن کلہم ضامنون علی اللہ عز و جل. چھ قسم کے لوگ ہیں یا چھ قسم کی مجلسیں ہیں جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہر ایک اہل مجلس کو اللہ تعالی نے اپنی ضمانت میں لے رکھا ہے. ان میں ایک کون ہے؟ وہ انسان جو ایسے فتنے کو دور میں باہر بیٹھ کر کے فتنوں میں مبتلا ہونے کے بجائے اپنے گھر میں آ کر کے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھتا. فتنوں سے بچنے کے غرض سے، اور نہ اللہ اس کے رسول کا فرمان اطاعت و فرما برداری سمجھ کر کے، اچھی نیت سے اگر آ کے کہاں بیٹھ گیا اپنے گھر میں، تو اللہ تعالیٰ اس کے جان، مال، عزت، دین کی حفاظت اپنے ذمے کر، سمجھ گئے نا. الزم بھائی تک. اسی لیے بڑی طویل حدیث ہے، تقریباً نو چیزیں اس میں بیان کی گئی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سامنے سے آ رہے تھے، ادھر سے عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے،
حضرت عقبہ ابن عامر نے دیکھا کہ اللہ کے رسول آ رہے ہیں اور بڑا اچھا موقع ہے آج سلام کرنے میں پہل کروں گا. کہتے ہیں بڑی اچھی امید لگائے لیکن سوچا بھی بہت دور ہے یہاں سے کیا کروں, اور تھوڑا چل جاؤ اور تھوڑا چل جاؤ. ہم وہ قریب جاتے رہے ادھر سے اللہ رسول فرما السلام علیکم کہہ دیا. سمجھ گئے نا, بڑا نروس ہوا, سوچتے تھے کہ میں ثواب کر کے ثواب لے لوں گا پہل کر کے. اللہ کے رسول لے گئے. اس وقت اللہ کے رسول سے ملاقات, اللہ کے رسول مسافہ کیا اور کنارے کھڑے ہو لے کے کھڑے ہو گیا. اس وقت کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ بہترین موقع ہے آج پوچھ لو, یا رسول بما نجات المؤمن, مومن کی نجات کب ہوگی؟ اللہ کے رسول نے فرمایا املک علیکا املک علیکا لسانت والیسع کا بیتک, اپنے گھر میں آ کر کے بیٹھ جائے مومن تو نجات پائے گا. تو دوستو آج سمجھتا ہوں کہ جو حدیث بیان کیا جا رہا ہے اچھی طریقے سے یہ سب ہے. بہتر ہے انسان چلائے اپنے گھر میں بیٹھے, بال بچوں کی نگرانی ہوگی, تربیت ہوگی, بوڑھے ماں باپ یا جب بوڑھے نہ ہو جب بھی ماں باپ کی خدمت ہوگی. سمجھ گئے نا, آپ سمجھتے ہیں کہ باپ بن جانے کے بعد انسان کو پتا چلتا ہے کہ گھر میں ماں باپ اپنی اولاد کو سامنے دیکھ کر کے کتنا دل خوش ہوتا رہتا ہے ان کا. سمجھے نا, بیماری بھی نا ان کو محتاج نہیں ہے تمہارے, لیکن تمہیں صحت اور عافیت ہنستے بولتے گھر میں دیکھ ہی کر کے ان کو آدھا پتہ نہیں کتنی ٹینشن ان کے ختم ہو جاتے ہیں. یہ بہت بڑی نعمت ہے. سمجھ گئے نا. چلو نمبر دو, املک علیک لسان, اپنی زبان کی حفاظت کرو, اپنی زبان پر کنٹرول کر لو. فتنے کے زمانے میں سمجھتے ہو, فتنے کے زمانے میں اگر آپ بات کریں تو خاص طور سے آج آج پتا نہیں سامنے کون بیٹھا ہوا ہے, یہ تو ایسے کیے ہوئے ہیں, کچھ تو ایسے ہی چپ کے لیے رہتے ہیں. سارا معاملہ صرف کیا ہوتا ہے, آپ کی زبان سے کچھ بھی نکلا تو کیوں ایسی نوبت, اس فتنے کے دور میں کیا جاتا ہے. املک علیک لسان, اپنی زبان کی حفاظت کرو, بہت ضرورت ہی کی بات کرو, ادھر ادھر کی بہت زیادہ بکواس کرنے سے اپنے آپ کو بچاؤ. کیوں, دل کوئی چیڑ کر کے نہیں دیکھتا, یہ فتنے کے زمانے میں یہی کوئی بات نکل گئی زبان سے, گرچہ تمہارا ارادہ نہ رہا ہو, تمہاری نیت کتنی بھی اچھی رہی ہو, لیکن جو ریکارڈ میں آ گئی آپ کی زبان اسی کے اعتبار ہوتا ہے, دل کا کوئی چیڑ کر کے نہیں دیکھتا. کتنی پیاری اللہ کی نصیحت کی, املک علیک لسان, اپنی زبان کی حفاظت کر لو, اپنے زبان پر کنٹرول کر لو. فتنوں کے زمانے میں جہاں اتنے بے دین لوگ ہوں گے, بھوسی حفارتم من حفارتم من الناس, پتہ نہیں آپ کی کس بات سے کیا نتیجہ نکالا اور آپ کے لیے تکلیف اور مصیبت کا پریشانی کا باعث بن جائے. سمجھ گئے نا, عملی کرے کے نشان. اسی لیے عقبہ ابن عامر کی جو حدیث بتا رہا تھا میں, جب انہوں پوچھا یا رسول اللہ بما نجات المؤمن, مومن بھائی ہمارے نجات کیسے پا سکتے, تو نے فرمایا تین چیزیں اگر کر لیں گے تو نجات پا جائیں گے. نمبر ایک, عملی کا لسان, اپنی زبان کی حفاظت. نمبر دو, والیسع کا بیتک, اپنے گھر کو اپنے لیے کافی سمجھو. کیا مطلب, کسی اور کے ہاں جا کر کے بیٹھنے کے بجائے یا باہر لوگوں کے ساتھ ٹائم پاس کرنے. والیسع کا بیتک, اپنے گھر میں بیٹھو فتنوں میں نجات پاؤ گے. درس میں جاؤ, اجتماعات میں جاؤ, دین کے کام کے لیے گئے, نماز کے لیے گئے, پھر واپس آ جاؤ. کیا ضرورت ہے باہر ٹائم گی بچوں کے لیے. اس سے والیسع کا بیتک, اپنے گھر کو اپنے لیے کافی سمجھو. نمبر تین, وابکی علی خطیئتک, اپنے گناہوں کو یاد کر کے رویا کرو. آن فرمایا سنن ترمذی کی حدیث, اے عقبہ جس مومن نے یہ تین چیزیں اپنے اندر پیدا کر لیا وہ نجات پا گیا. زبان کی حفاظت,
اپنے گھر کی حفاظت میں آؤ، اپنے آپ کو فتنوں سے باہر کے ماحول سے اپنے آپ کو بچانا، اور وابکی علی خطیئتک، اپنے گناہوں کو یاد کر کے رونا. اللہ تعالیٰ ان تینوں چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. باب دو چیزیں ہو گئی کہ تین چیزیں ہو گئی؟ دو. نمبر تین، ان خود بما تعارف، بہت ضروری ہے آج، خود بما تعارف، جو چیزیں تم کتاب و سنت کی سنتے ہوئے آئے ہو، جو تم نے صحیح حدیث قرآن و حدیث میں جو دین سمجھا ہے، جو باتیں سمجھی ہیں، اسی کو سمجھانا، اسی پر عمل کرنا. بہت ساری چیزیں جو باہر کی نئی نئی آ رہی ہیں، خود ما تعارف، جس چیز کا صحیح علم ہے، جو اچھی باتیں معلوم ہیں، انہی باتوں پر عمل کرنا، ان کو چھوڑنا نہیں. نمبر چار، ودع ما تنکر، اور جو چیزیں نئی نئی تمہارے سامنے پیش کی جا رہی ہوں، بری باتیں، سنت کے نام پر بدعات، توحید کے، ایمان کے نام پر شرک، رسم و رواج کے، دیش شریعت کے نام پر باپ دادا کے رسم و رواج، یہ ساری چیزیں جو آ رہی ہیں، خبردار ان کو قبول نہیں کرنا. مثال کے طور پر آج کل ایک واٹس ایپ چلا ہوا ہے، میں نے سنا کہ بھائی میں نے پیغام پہنچا دیا، تمام بھائیوں کو، تمام بہنوں کو ذمہ داری ادا، قرآن اگر کوئی آپ کے پاس قرآن کی آیت یا کوئی درس وغیرہ آ جائے تو خبردار، اب سو کیا ڈیلیٹ نہیں کرنا، ورنہ اللہ کے رسول نے بیان فرمایا ہے قیامت کی نشانی یہ ہے کہ مسلمان اپنے ہاتھوں سے قرآن مٹائے گا، بے شرم، بے غیرت، جاہل. دیکھا اللہ کے رسول کا حوالہ، پتہ نہیں وہ کون سی حدیث ہے بھائی، سمجھ گئے نا؟ ہاں ذرا سوچو، تو مٹانے کا مطلب یہی ہے. عثمان بن عفان نے قرآن کو کیا کیا تھا، کیا کیا تھا عثمان بن عفان نے؟ صحیح بخاری کی روایت کیا ہے، سارے قرآن کے پرانے نسخوں کو کیا کیا انہوں نے، کیا کیا، ہو گئے جہنم میں. سوچو ذرا سا. حضرت ابو بکر صدیق نے 500 حدیثوں جو قال رسول اللہ لکھے تھے، بعد میں اس کو ختم کیا، ختم کیا نا، تو بڑا جرم کر ڈالا. اب وہ کون سی حدیث ہے کہ قیامت کے قریب مسلمان اپنے ہاتھوں سے کیا کریں، قرآن؟ اللہ کے بندو، اگر کسی جگہ مٹانا منع، مٹانا وہ نہیں ہے کہ ہاں یہ مٹانے کا مطلب اس کے احکام کو مٹانا، اس کے عوامر کو مٹانا، اس کے نواحی کو عام کر رہا ہے، یہ مٹانا ہے، اور کون قرآن کون مٹاتا ہے، سمجھ گئے نا؟ لیکن سب کو ڈرا دیا بھائی، بڑا اسکالر ایسے فتویٰ دے دیا، آج تک سارے مولوی خاموش تھے. اللہ کے بندو، ایسے نہیں، پتا نہیں کتنے آتے رہتے ہیں. سنا ہوگا آج کل جو رمضان کو پہلے خوشخبری دے گا، اس کے 6 مہینے روزہ رکھنے کا ثواب ملے گا اس کو، دیکھا آپ نے، جہنم سے آدھا. جو فضول باتیں ہیں، کیوں ان کو تم قبول کرتے ہو، اور پتہ نہیں کیا کیا ڈالے گا. ذرا سوچو، جس شخص نے، ابھی آ رہا ہے رجب کا، جس نے رجب کا ایک روزہ رکھا شب معراج کا، جانتے ہیں آپ لوگ معراج اللہ کے رسول کو ہوئی، لیکن کبھی اس رات کو اللہ کے رسول نے عبادت نہ کی، نہ دن کا روزہ رکھا. امے دن انڈیا پاکستان، سمجھ گئے نا، جن کو صرف دشمنی کیا ہے، محبت بدعات سے ہے، کیوں کھانے پینے کا اس میں چانس رہتا ہے، سمجھ گئے نا، کھانے پینے کا چانس. وہاں کے علاوہ ذرا بتائیں، عربوں میں کبھی سنا، جس نے رات کا قیام کیا اور صبح روزہ رکھا، 70,000 سال روزہ رکھنے کا اجر و ثواب ملے گا. ان سال جو آر سب پر بھوما ہوا ہے. میرے بھائی، کیوں یہ جھوٹی باتیں عام کرتے ہو؟ یہ سب
व्हाट्सएप पर हमारे सामने आ रहा है और पता नहीं आगे और क्या क्या सोशल मीडिया। अब आज तक तो क्या कहते हैं गैर सोशल, अब कामयाब नहीं, अब दौर किसका है मेरे भाई। नंबर छह, नंबर पांच, नंबर चार, नंबर पांच, नंबर पांच, उस जमाने में अलैका बे अम्र खासते नफ्सी का, अपना खास ख्याल रखना, अपनी इस्लाह। नहीं समझ आया? तीसरा क्या था? जो चीज अच्छी है उसको कबूल करो। नंबर चार, जो बुरी है उसको छोड़ दो। नंबर पांच, अलैका बे अम्र खासते नफ्सी का, उन आमाल को देखो जिनका ताल्लुक तुमसे है, समझ गए ना, तुमसे। अपनी इस्लाह की ज्यादा फिक्र करो, अपनी, अपने घर की, अपने अहलो अजाल की। ऐसा फितना अगर हो जाए कि जहां गैरों के मुताबिक कुछ कहना भी मुश्किल हो जाए और फितना आम हो रहा हो, तो उस मौके पर तुमको क्या करना है? अपने दीन की हिफाजत, अपनी इस्लाह की फिक्र, अपने घर, अपने अहलवायान, अपने बीबी बच्चों की फिक्र करना, ताकि कम से कम ऐसा ना हो कि तुम खामोश दूसरों के पीछे पड़ करके अपना अपनी इस्लाह भी ना कर सको। और कुछ लोगों की आदत होती अपने ज्यादा किसकी फिक्र होती है, वो दूसरों की। तो अल्लाह सुफर अलैका बे अम्र खासते नफ्सी, अपना खास ख्याल रखना, अपनी इस्लाह की फिक्र करना। नंबर छह, वदा अन का अमर अल अवाम, या आम मते, अब लोगों के मामले को छोड़ देना, लोगों के मामले को छोड़ देना। दो शक्लें, एक तो यह है कि आप अमर बिल मारूफ कर रहे हैं, आप लोगों को रोक रहे हैं और आपको कामयाबी हो रही है, समझ गए ना। तब तो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीदा हमारे ऊपर फर्द होगा। लेकिन जब कोई कबूल करने ही के लिए तैयार न हो, बल्कि मुमकिन है कि हमारा कहना ही हमारे लिए मुसीबत और आफत बन जाए, तो ऐसे मौके पर अल्लाह तुमने क्या फरमाया? दा अन का अमर अल आमती, आम लोगों के मामलात को छोड़ करके सिर्फ तुम अपने इस्लाह की फिक्र करना। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हमें तालीम दी, फितने की तरफ इशारा किया, और हादीस को आपने हजरत ने सुना, कुरान पाक की आयत भी आपके सामने आई, वत्तकू फितनतल्ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम ख़ास्सा, ऐ लोगो अपने आप उन फितनों से बचाओ कि जिन फितनों का अजाब आएगा तो सिर्फ फितना परवरों पर नहीं आएगा, बल्कि आएगा तो सबके सब पर अदाब आ जाएगा। अल्लाह ताला हम सब लोगों को नेक साले बनाए। बाकी इंशाल्लाह अगले हफ्ते अकूलु कौली हादा, व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह।